احتساب عدالت میں آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں گرفتار پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کر دی۔ احتساب عدالت نے ملزم کو 7 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دے دیا۔ سکھر کی احتساب عدالت میں پی پی رہنما خورشید شاہ کے خلاف اثاثہ جات ریفرنس سے متعلق سماعت کے دوران وکیل صفائی نے کہا کہ خورشید شاہ کا موبائل فون نیب کے پاس سے واپس دلوایا جائے۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا کہ خورشید شاہ کا موبائل فون فورینسک کے لیے بھیجا گیا ہے، فورینسک مکمل ہونے پر خورشید شاہ کا موبائل واپس کر دیا جائے گا۔ عدالت میں سماعت کے دوران معزز جج نے خورشید شاہ سے استفسار کیا کہ شاہ صاحب آپ کی طبیعت کیسی ہے، جس پر خورشید شاہ نے جواب دیا کہ میری طبیعت کچھ بہتر ہے، تاہم ہسپتال میں علاج جاری ہے۔ فاضل جج نے کہا کہ شاہ صاحب آپ کو کوئی پریشانی یا تکلیف تو نہیں، جس پر خورشید شاہ نے جواب دیا کہ الحمدللہ فی الحال کوئی پریشانی یا تکلیف نہیں ہے۔ بعد ازاں احتساب عدالت نے آمدن سے زائد اثاثہ جات کیس میں گرفتار پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما خورشید شاہ کے جوڈیشل ریمانڈ میں 14 روز کی توسیع کرتے ہوئے ملزم کو 7 دسمبر کو دوبارہ پیش کرنے کا حکم دیا اور سماعت ملتوی کر دی۔